بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اسسٹنٹ کمشنر اوکاڑا ضلع انتظامیہ اوکاڑا کی جانب سے گندم کے تمام کاشتکار حضرات کو اطلاع دیتا ہوں کہ گندم کے باردانہ کی تقسیم کے سلسلہ میں پاسکو کی طرف سے بنائے گئے 11 سینٹرز پر رجسٹریشن کے عمل کا آغاز کر دیا گیا ہے. ڈپٹی کمشنر اوکاڑا کی ہدایت پر کمیٹیاں تشکیل دے دی گئی ہیں جس میں محکمہ ریونیو، محکمہ فوڈ، محکمہ پاسکو اور اسپیشل برانچ کا عملہ شامل ہے. رجسٹریشن کے عمل میں وہی کسان حصہ لے سکیں گے جن کا رقبہ 12.5 ایکڑ تک یا اس سے کم ہے. 9 سے 12 مئی تک رجسٹریشن کا عمل جاری رہے گا. 13 مئی کو درخواستوں کی جانچ پڑتال ہوگی اور اس 13 مئی کو جو ہیں لسٹیں وہ تمام پاسکو سینٹرز پر آویزاں کر دی جائیں گی. اس کے بعد تمام اہل کاشتکار حضرات اپنا بینک ڈرافٹ جمع کروا کے متعلقہ پاسکو سینٹر سے اپنا باردانہ وصول کر سکتے ہیں. ضلع انتظامیہ اوکاڑا کی جانب سے رجسٹریشن کے عمل کو اور باردانہ کی تقسیم کے عمل کو شفاف اور ٹرانسپیرنٹ بنایا جائے گا. ڈپٹی کمشنر اوکاڑا کی طرف سے خصوصی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. میری تمام کسان بھائیوں سے گزارش ہے کہ رجسٹریشن کے عمل میں حصہ لیں اور اس رجسٹریشن کے عمل میں نظم و ضبط کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک اچھے پاکستانی ہونے کا ثبوت دیں. بہت شکریہ.